फहद हुसैन सहाफ़ी तज्ज़ियाकार, मुनीब फारूक सहाफ़ी तज्ज़ियाकार हमारे साथ मौजूद हैं। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। मैंने अभी हनीफ अब्बासी साहब से बात की। फहद, मैं आपसे क्विकली जानना चाहूँगा, वो तो एक और लेवल पर ऑपरेट कर रहे हैं। वो तो मुझे लगता है कि आप समझ रहे हैं कि बस इमरान खान की जमात तो फारिग है और हम तो अब फ्लाई कर रहे हैं और हमने कोई उनके लिए कंसेशन नहीं देनी। तो मैं आपकी असेसमेंट जानना चाहूँगा कि शहबाज हुकूमत का जो कॉन्फिडेंस लेवल है आपको बहुत ऊपर जाता हुआ नजर आ रहा है, बल्ले बल्ले हो रही है उनकी? शुक्रिया तला साहब। देखिए, मेरे ख्याल में कॉन्फिडेंस जो है वो तो नज़र आ रहा है और उसमें जो अहम तरीन वजह है वो ये है कि इस्टेब्लिशमेंट के ज़रिए जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर प्रेशर डाला जा रहा है और उनकी लीडरशिप पे प्रेशर डाला जा रहा है, उसका जो नतीजा निकल रहा है उससे PMLN की गवर्नमेंट समझती है कि जी हमारे कुर्सी भी मजबूत हो गई है और हमारी पोजीशन भी मजबूत हो गई है। हालांकि उसमें नून लीग की गवर्नमेंट का लेना देना कम ही है, जो कुछ है वो एस्टैब्लिशमेंट का ही है। तो ये दिस इज रिफ्लेक्टेड कॉन्फिडेंस, डायरेक्ट कॉन्फिडेंस नहीं है, पहली बात। दूसरा, देखिए मेरे ख्याल में ये कॉन्फिडेंस थोड़ा सा प्रेमेच्योर भी इसलिए है क्योंकि मैं नहीं समझता तलत साहब कि आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नीचे गिरा कर उसको लिटा कर उसकी जो है वो ऊपर अपना घुटना डालकर आप कहेंगे कि जी हमने इसको फतह कर लिया है और बात खत्म। मेरे ख्याल में ये वक्ती तौर पर PTI के ऊपर ये एक मुश्किल वक्त आया है, जो इनसे जो गलत फैसले हुए उसकी बुनियाद पे, लेकिन उनकी जो सपोर्ट है वो जूं की तो मौजूद है, उनकी जो मकबूलियत है वो जूं की तो मौजूद है, उसको आप इग्नोर नहीं कर सकते। इसलिए मेरे ख्याल में कहीं ना कहीं अल्टीमेटली इनको जाके कुछ सेटलमेंट करनी पड़ेगी। सिर्फ उसको PTI को फतह करने का जो ख्वाब है मेरे ख्याल में वो इनका पूरा नहीं होगा। मुनीब, वो कहते हैं पटवारी में, पंजाबी में, कि पहाड़ पे चढ़ गए हैं। मतलब ये कि अब ये पहाड़ की साइड पे चले गई है नून लीग जो है एतमाद के एतबार से। तो मैं जानना चाहूंगा कि उसी कैफियत में चले गए जिस कैफियत में कुछ अर्सा पहले PTI थी और वहां पर उनको खिफत उठानी पड़ी। साहब, बात यह है कि PTI के साथ बेसिकली वो हुआ है, वो भी अगेन क्योंकि आपने पटवारी में ही कुछ फरमाया है, तो ये भी होते हैं ना, अखान है राह पे आ जाना है तो वाह पे आ जाना है। वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो वाह पड़ा है ना जी इस दफा, वो बड़ा डाढ़ा पड़ गया है और जो उनकी आदत थी या जो उनकी प्रैक्टिस थी उससे बड़ा मुख्तलिफ काम हुआ है। पहले ये था कि जारी बात है, बाजवा साहब टाइप की एडमिनिस्ट्रेशन थी और क़यादत थी, उधर मामलात और थे, चीजों में फ्लेक्सिबिलिटी थी। इस वक्त मसला ये है कि तहरीक इंसाफ तो शायद कुछ लचक दिखाना भी चाहती है, शायद कुछ करना भी चाहती है, लेकिन जो पिछले 2 साल से ये तो हाइब्रिड प्रो मैक्स वर्जन है हुकूमत का और इनकी जो स्ट्रेंथ है वो तो डायरेक्टली पाकिस्तान की फौज की जानिब से आ रही है और वो इतना उसको विद एवरी पासिंग डे मे भी शायद ओवर कॉन्फिडेंस है, बट वो इतना उसको बॉल्स्टर कर रही है कि वो रोज ये करते हैं, दे पफ अप देयर चेस्ट एंड दे से कि नहीं जी हम तो कोई रियायत नहीं देंगे। और लाइक वाइज पीपल्स पार्टी भी यही कहती नजर आती है कि 9 मई पे माफी मांगे, ये कर ले वो कर दे, टू दी एक्सटेंट के वो कहते नहीं माफी कबूल करनी है ये नहीं, ये भी बाद का अमल है। सो विद दिस गोइंग ऑन, सियासी तौर पर तो तहरीक इंसाफ देखिए खत्म होती नजर नहीं आती, बट विद दिस गोइंग ऑन मुझे इमरान खान साहब के लिए कोई इमीडिएट रिलीफ भी नजर नहीं आता। ठीक, जो फहद जाहिर है एक ट्रांसलेट होगा नून लीग की हुकूमत की तरफ, लेकिन सियासतदानों को लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव भी लेना चाहिए। जो हुकूमत का इस वक्त रेपुटेशन है, मैंने मौलाना फजल रहमान की आज प्रेस कॉन्फ्रेंस आपने भी सुनी होगी, जो फॉर्म 47 वाली गूंज है वो मौजूद है, वोट को इज्जत दो वाला जो बयानिया है वो आपको नज़र नहीं आता, पीपल्स पार्टी इनसे नाला है, इंतखाबात के मामले से लेकर और कारकर्दगी के मामले तक हर जगह पर इस्टेब्लिशमेंट की छाप नज़र आती है। तो एतमाद तो है लेकिन कॉस्ट बहुत ज्यादा है फहद, कि नहीं? देखिए, मेरे ख्याल में बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, कॉस्ट बहुत ज्यादा है और शायद उससे भी ज्यादा अहम बात यह कि वो कॉस्ट अभी नजर नहीं आ रही। वो डिलेड उसकी रीपेमेंट होगी वो तब होगी जब शायद एट सम स्टेज PMLN को और गवर्नमेंट को अपने पैरों पे खड़ा होने की जरूरत पेश आ जाएगी। अच्छा, एक तो ऑब्वियसली वो तब होगा जब इलेक्शन होंगे, तो लेट्स अज्यूम फॉर अ सेकंड कि इलेक्शन अभी नहीं भी हो रहे, अपने टाइम पर होते हैं, लेकिन इवन देन ये जो इस वक्त जिस तरह की सपोर्ट जो एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से PMLN को मिली भी है, जिसका भी मुनीब भी जिक्र कर रहे थे, देखिए इसको द वर्स्ट थिंग दे कैन डू इज कि उसको फॉर गारंटीड ले लें कि भाई हमेशा रहेगी। PTI से भी ये गलती हुई थी कि उन्होंने फॉर ग्रांटेड लिया था कि हमारा एक पेज तो एक पेज ही रहेगा। तो अपनी तमाम तर
جو سپورٹ ہے وہ اگر یہ اور اپنی کانفیڈنس اور اپنی اسٹیبلٹی اور اپنی اسٹرینتھ اگر یہ اسٹیبلشمنٹ سے ڈرا کرتے رہے تو یہ کل کو ان کو بڑا مہنگا پڑ سکتا ہے. اور وہ اس لیے بھی کیونکہ دیکھیے پبلکلی کیا آپ کو نون لیگ کی طرف سے کوئی پولیٹیکل آؤٹ ریچ نظر آ رہی ہے, کوئی ان کی پولیٹیکل جو ہے وہ ایکٹیویٹی ہو رہی ہے, کہیں بھی کچھ نظر نہیں آ رہا. تو اس لیے اس وقت پی ٹی آئی کو انڈر ایسٹیمیٹ کرنا جسٹ بیکاز کہ جی وہ آج بڑے ہی اپنے غلط فیصلوں کی وجہ سے ایک بڑی کمزور پوزیشن پر ہے, میرے خیال میں گورنمنٹ اگر اس کو انڈر ایسٹیمیٹ کر رہی ہے تو یہ اس کی بہت بڑی غلطی ہو سکتی ہے. منیب, been there, done that and seen all of that. ہم نے دیکھا کہ عمران خان کی حکومت کا بھی ایگزیکٹلی یہی رویہ تھا اپوننٹس کے بارے میں. ہم نے دیکھا کہ عمران خان کی حکومت کا جو تکیہ تھا اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے وہ بھی اتنا ہی زیادہ تھا, اور وہ ایسے ہی تڑیاں لگایا کرتے تھے. ہم یہ نہیں کہتے کہ ان کی زبان ابھی وہ زبان ہوئی ہے, لیکن ٹرینڈ ذرا خطرناک ہے, باوجود اس کے کہ ان کے جو الائز ہیں پیپلز پارٹی وہ ان سے شدید ناراض ہیں. نیشنل اسمبلی کا سیشن ہوتا ہے, وہاں پہ منسٹر نہیں جاتے ہیں, وہ آپ کو مؤخر کرنا پڑتا ہے. سینٹ کا سیشن ہوتا ہے, وہاں پہ منسٹر موجود نہیں ہوتا, پرائم منسٹر بھی موجود نہیں ہوتا, وہ مؤخر کرنا پڑتا ہے. جو جے یو آئی ہے وہ آپ کو بتا رہی ہے فارم 47 کی حکومت ہے. سو ڈو یو سی اے ریزمبلنس دونوں کے اندر, یا کوئی آپ کو فرق بھی نظر آتا ہے؟ دراصل بات یہ ہے کہ جو اس طرح کی حکومتیں ہیں جو بنائی جاتی ہیں, مینوفیکچر کی جاتی ہیں, عمران خان صاحب کی حکومت مینوفیکچر کی گئی, اس حکومت کا بھی بائی اینڈ لارج تو سٹرکچر تو اسی طرح کا ہی ہے. دیکھیے یہ حکومتیں, میرا اپنا نقطہ نظر ہے کہ ان کو نیریٹیوز کی ضرورت نہیں ہوتی, ان کو طاقت کی ضرورت ہوتی ہے, اور ایک طاقتور ٹول کی ضرورت ہوتی ہے, وہ ہے دیکھیے شیر کی سواری. بڑا اچھا کام ہو سکتا ہے, لیکن شیر جب آپ کو اپنی پیٹھ سے اتارتا ہے تو پھر اگلا کام یہ کرتا ہے کہ وہ آپ کو کھا جاتا ہے اور آپ کو استعمال کر دیتا ہے, آپ اس کے لیے ایکسپینڈیبل ہو جاتے ہیں, وہ نو لانگر آپ کو وہ سروسز دے سکتا ہے. تو یہ تحریک انصاف کی طرح پی ایم ایل این کو بھی سوچنا پڑے گا. پی ایم ایل این نے وہ نہیں کیا, یا دے ڈڈ ناٹ گو دیٹ فار. اب ظاہری بات ہے انہوں نے نہیں کیا تو دے آر انڈر دی ازمپشن کہ کیونکہ جی ہم نے تو ایسا کچھ نہیں کیا تو ہمارے ساتھ ایسا کچھ نہیں ہوگا. پلس کیونکہ ہم تو شیر کے اتنے تابعدار ہیں اور اتنے فرما بردار ہیں کہ ہمارے ساتھ تو معاملات خراب نہیں ہو سکتے. وہ کہیں گے صبح تو ہم کہیں گے صبح, وہ کہیں گے رات تو ہم کہیں گے رات. جب ایسے معاملات ہو تو پھر اس میں یہ ہو جاتا ہے کہ جی ٹھیک ہے معاملات شاید اتنے خراب نہیں ہوں گے, لیکن آئی وڈ ڈس ایگری وتھ پی ایم ایل این آن دس کہ جی آپ وہ جیسے آپ نے فرمایا کہ پہاڑ پہ چڑھ جائیں, پہاڑ پہ نہ چڑھیں, زمین پہ ہی رہیں تاکہ اگر آپ کو ٹھڈا لگے تو چوٹ کم لگے. بالکل. آخر میں فہد ذرا اس کے اوپر ریفلیکٹ کیجئے گا کہ اگر اکانومی ٹھیک رہتی ہے, انویسٹمنٹ آنی شروع ہو جاتی ہے, امپلائمنٹ بہتر ہو جاتی ہے, دہشت گردی نیچے جانے لگ جاتی ہے, یہ تمام معاملات جو ہیں وہ فوج سے براہ راست منسلک ہیں, تو پھر شاید ان کو واقعتاً کوئی اپنی طرف سے بیانیہ بنانے کی ضرورت نہ پڑے. وہ کہے کہ حالات نے خود ہی بیانیہ بنا دیا, جی ہمارے لیے حالات ٹھیک ہو گیا تو ہم کو کام کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے گی. طلعت صاحب اس میں دو چیزیں جو ہیں وہ تھوڑی سی خطرناک ہیں. پہلی چیز تو یہ کہ اس کے اوپر بینک کرنا کہ اگلے چند سالوں میں جو ہے وہ حالات اتنے بہتر ہو جائیں گے کہ لوگ کہیں گے جی ملک جو ہے وہ بالکل مکمل طور پر جو ہے وہ ایک ڈیفرنٹ لیول پہ چلا گیا. یہ ہونا یعنی کہ میں چلے ناممکن تو نہیں کہتا, لیکن بہت ہی مشکل ہے. تھوڑا بہت گروتھ آپ کی آ جائے گی لیکن اتنی نہیں آئے گی کہ آپ کو فنڈامنٹلز آپ کے جو ہے وہ شفٹ ہو جائیں, پہلی بات. دوسرا دیکھیے یہ کہنا کہ جی ہم صرف کام اچھے کر لیں گے اور جو پاکستان تحریک انصاف کا بیانیہ ہے وہ ٹوٹ جائے گا, ایسے نہیں ہوگا. یہ اس وقت تھوڑا سا ایپلز اینڈ اورنجز والا کام ہو رہا ہے کہ وہ پی ٹی آئی کی جو سیاست ہے وہ کسی اور ہی وکٹ پہ ہو رہی ہے, اور اگر اس نے لوگوں کی امیجنیشن کو کیپچر کیا ہوا ہے تو وہ برکس اینڈ مورٹر پروجیکٹس کر کے آپ اس ووٹر کو وہاں سے نہیں ہٹا پائیں گے. تو پی ایم ایل این کا اس ٹائم سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ان کے پاس کوئی بیانیہ نہیں ہے, اور اس فنڈامنٹل پولیٹیکل نیریٹو کے بغیر صرف اچھے پروجیکٹس کر کر اگر وہ سمجھتے ہیں کہ وہ پی ٹی آئی کے ووٹرز میں جو ہے وہ کوئی جگہ بنا لیں گے, تو ایسا ہوتا کم از کم مجھے شارٹ ٹو میڈیم ٹرم میں تو نظر نہیں آ رہا. بہت شکریہ فہد منیب, آپ نے ہمیں جوائن کیا. ناظرین پروگرام دیکھنے کا بہت شکریہ. ان الفاظ کے ساتھ کہ بیانیہ بنانے کے لیے آپ کو ایک علیحدہ محنت کرنی پڑتی ہے, بالخصوص ایسے حالات میں جب آپ کے اوپر سختیاں تھوڑی سی کم ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. تو اگر حالات کچھ موافق ہیں تو اس کا بہتر استعمال کر کے ایک سیاسی سمجھ بوجھ کے ساتھ قدم بڑھانا چاہیے. لیکن فی الحال تو ہمیں سینٹیمنٹ نظر آتا نہیں ہے, کیونکہ شہباز شریف کی حکومت جو ہے وہ اپنی ہی بلے بلے کر رہی ہے.